penny ah. الاحترابيون. इसके मायने देखेंगे आगे क्या होते हैं. إن الولايات المتحدة هي دولة حديثة لا يزيد عمرها عن عمر دولة الكويت تعيش فيها طوائف مختلفة وفئات شتى ولكل منها لغتها وعقيدتها وثقافتها وطبيعتها ونزعتها الخاصة بها ليس من الممكن لأي منها أن تتنازل عنها وتريد كل منها أن تعيش بميزاتها وخصائصها وعاداتها وأساليب حياتها. ولايات متحدة مطلب United State of America. كتنے اسٹیٹ ہیں وہ United State. United State امریکہ وغیرہ اور امریکہ اور اس کے حلفاء دو تعبیر ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے الامم متحدہ تو اس کے معنی ہوتے ہیں اقوام متحدہ. اقوام متحدہ بھی ایک بڑی وہ ہے تحریک, بڑا یونٹ ہے وہ, پورا عالمی وہ ہے, ایک تنظیم ہے عالمی اقوام متحدہ. وہ سارے عالم پر نظر رکھتا ہے. وہ بھی کوئی منصف نہیں ہے لیکن مطلب ان کا دعویٰ ہے کہ مطلب سب کے ساتھ کیا کرتے ہیں, سب پر انصاف کرتے ہیں. اور ایک ہے ولایات متحدہ, اس میں یونائیٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ, امریکہ اور اس کے ماتحت کچھ ممالک ہیں ان کے لیے آتا ہے یونائیٹڈ, UNO یونائیٹڈ اسٹیٹ آف امریکہ. USA یونائیٹڈ اسٹیٹ امریکہ آف امریکہ یو ایس اے. اور وہ امم متحدہ کے لیے UNO یونائیٹڈ نیشن. ہاں ہاں وہ UNO آتا ہے یونائیٹڈ نیشن, یونائیٹڈ نیشن آرگنائزیشن آف آئے گا کیا وہاں, وہاں بھی آف آئے گا کہ آف نہیں آئے گا؟ یونائیٹڈ اسٹیٹ آرگنائزیشن آف کیوں آئے گا, وہاں نہیں آئے گا کیوں؟ یونائیٹڈ اسٹیٹ ہی ہے تنظیم. ہاں یونائیٹڈ اسٹیٹ اور یونائیٹڈ نیشن آرگنائزیشن. ہاں تو آف نہیں آئے گا وہاں, نہیں آئے گا نا, وہی تو اس میں آف نہیں آئے گا. ان الولایات المتحدۃ ہی دولۃ حدیثۃ. تو یہ یونائیٹڈ اسٹیٹ, یہ نئی حکومت ہے یہ امریکہ. لا یزید عمرہ, جس کی عمر کویت کی حکومت کی عمر سے زیادہ نہیں ہے. اس میں مختلف طبقے رہتے ہیں, فئات شتیٰ مختلف گروہ رہتے ہیں, یعنی ہر طرح کے لوگ وہاں رہتے ہیں, ہر مذہب کے ہر فرقے کے لوگ, ان کا کوئی وہ ایک مذہب نہیں ہے وہاں بھی. اور سب جماعتوں کی اور سب جو وہ ہے گروہ کے لوگ ہیں سمودائے والے, کل منہ لغتہا و عقیدتہا, تو ان کی اپنی زبان ہے ہر ایک کی, اور ہر ایک کا اپنا عقیدہ ہے اور ثقافت ہے اور مزاج ہے, طبیعت ہے. نزعت الخاصۃ بہا, اور اس کا خاص رجحان ہے. اور ممکن نہیں ہے لأی منہ, کسی بھی طبقے کے لیے, ان تتنازل عنہا, کہ وہ اپنے مزاج اور مذاق اور ذوق اور خصوصیات سے دستبردار ہو جائے. ہر ایک آدمی اپنے اس پر قائم رہنا چاہتا ہے, تشخص پس. تنازل کے معنی دستبردار ہونا, چھوڑ دینا.
تنازل عن کے معنی چھوڑ دینا, تنازل المسلمون عن خصائصهم وميزاتهم, مسلمان دستبردار ہو گئے اپنی خصوصیات سے اور اپنے امتیازات سے. اور صحیح جملہ یہ ہونا چاہیے تھا لا يستطيع المسلمون ان يتنازلوا عن خصائصهم وميزاتهم, مسلمان اپنے دستبردار نہیں ہو سکتے اپنی خصوصیات و امتیازات سے, یعنی صحیح مسلمان. وہ تريد كل منا, اور ہر طبقہ چاہتا ہے وہاں امریکہ کا ان تعیشہ کہ وہ زندگی گزارے, بمیزاتہا اپنے امتیازات کے ساتھ, وہ خصائصہ اور اپنی خصوصیات کے ساتھ, اور عادات زندگی کے ساتھ اور اسٹائلس کے ساتھ, اپنی لائف اسٹائلس کے ساتھ, وہ اسالیب حیاتہا اپنے لائف اسٹائل کے ساتھ وہ رہنا چاہتا ہے. بس ثقافت التی توحد جمیع الجالیات لا توجد في الولايات المتحدة لأن كل فئة تتشبث بثقافتها فالشيء الذي يوحد الناس فيها هو المصالح القومية وفكرة العدو الخارجي. الثقافة التي توحد, اور جو ثقافت آبادیوں کو جوڑتی ہے, جالیات میں کالونیاں آبادیاں, جو ثقافت کالونیوں اور آبادیوں کو ایک کرتی ہے, لا توجد, وہ یونائٹیڈ اسٹیٹ میں نہیں پائی جاتی وہ ثقافت. مطلب جیسے یہاں ہندو ہیں, اب ہندو ایک قوم ہے تو اکثر پورے ہندوستان میں ان کا غلبہ ہے, ایسے وہاں ایسے نہیں ہیں, وہاں نہیں پائی جاتی ایسی ثقافت. لینا کل فئتن, اس لیے کہ ہر طبقہ تتشبث بثقافتہا, وہ اپنی ثقافت کو مضبوطی سے تھامے ہوئے, تتشبث معنی تتمسکو تھامے ہوئے, تشبث یا تشبث معنی تھامنا, مضبوط پکڑ لینا, مضبوطی سے تھام لینا, وہ اپنی ثقافت کو تھامے ہوئے ہیں. تو سب کا الگ الگ ہے, ان کا مذہب الگ ہے اور ذوق الگ ہے, رجحان الگ ہے اور نسل الگ ہے ان کی, ہر نسل کے لوگ ہیں وہاں. فشیء الذی یوحد الناس فیہا, تو وہاں جو چیز لوگوں کو ایک کرتی ہے, متحد کرتی ہے, وہ قومی مصلحت ہے, یعنی نیشنل, یعنی سمجھو ملکی, ملکی مصلحت ہے وہاں کی, کہ رہنے والے ہیں بھائی ہم لوگ امریکہ کے, تو امریکی قومیت کے مسالے وہ ان کو کیا کرتے ہیں, متحد کرتے ہیں. اور فکرۃ العدو الخارجی, تو اس کے لیے انہوں نے ایک خارجی دشمن کو انہوں نے کھڑا کر رکھا کہ دیکھو یہ فلاں ہمارا دشمن ہے, ہم سب کو کیا کرنا ہے, اس کا مقابلہ کرنا ہے. اسی سے وہ لوگ کیا ہو جاتے ہیں, متحد ہو جاتے ہیں کہ ہمیں اس دشمن سے چوکن نہ رہنا ہے. فکرۃ العدو الخارجی, خارجی دشمن, کہ ہم سب امریکہ کے لوگ ہیں, ہمارا یہ فلاں دشمن ہے, تاکہ وہ لوگ سب جڑ جائیں. ولذلک نرى الولایات المتحدہ فی عہد کل رئیسیہ تبتدع عدوہا من الخارج, اسی لیے ہم دیکھتے ہیں امریکہ کو اپنے ہر صدر کے زمانے میں, جو بھی صدر آتا ہے اس کے زمانے میں, تبتدع, وہ امریکہ کیا کرتا ہے کہ اپنا دشمن نیا بناتا ہے, من الخارج, باہر کا کوئی کوئی بھی اپنا دشمن کھڑا کر لیتا ہے. وہ ابتدا مطلب تجویز کر لیتا ہے, نیا بنا لیتا ہے, اس کو گڑ لیتا ہے. فابتدعت ویتنام کا عدو لہا, پہلے اس نے ویتنام کو اپنا دشمن سمجھا ایک بار, کہ ویتنام, ویتنام کیا ہے, ملک ہے ویتنام, انگریزی میں تا کہوں گا, ٹائے ٹی, کیا بول دیا, ویتنام انگریزی میں, اچھا انگریزی میں ہم نے ویتنام سنا, ویتنام ہے, تم نے کیا سنا, ویتنام ٹا کے ساتھ ہے نا, ہاں. تو بہرحال یہ بھی کوئی ملک ہے, کدھر ہے, ادھر ہی ہے, مغربی ممالک میں, ایشیا میں, ویتنام. تو ویتنام کو اس نے اپنا دشمن تجویز کیا شروع میں. وستمرت الحرب بین و بین فیتنام,
25 سنہ اور امریکہ اور ویتنام کے درمیان 25 سال جنگ جاری رہی۔ ثم اختارت کوریا، پھر کوریا کو اپنا دشمن چنا، لتحقیق اہداف سیاسیہ، اپنے سیاسی مقاصد کو بروئے کار لانے کے لیے، تحقیق میں نے بروئے کار لانا۔ ثم حددت ایران من بین الدول کمسیدہ لحلفائها من الدول العربیہ، پھر اس نے ایران کو محدود کیا اپنے دشمن کے طور پر تمام حکومتوں کے بیچ میں، کمسیدہ، تاکہ وہ شکار کرے، اس کے ذریعے سے شکار کا جال بنایا اس کو، مسیدہ معنی شکار کا آلہ، یہ مفعلہ ہے، مفعلہ کون سا وزن ہے اس میں آلہ، تو ایران کو اپنا آلہ کار بنایا اور اپنے جال بنایا اس کو، لحلفائها، تاکہ اپنے حلفاء کو کیا کر لے، وہ جوڑ لے، من الدول العربیہ، دول عربیہ کو اس نے کیا کر لیا، اپنے حلفاء دول عربیہ کو اپنی طرف کر لیا، کیونکہ ان کا عربوں سے بھی لیتا ہے کن سے، ایران کا جھگڑا، تو یہ انہوں نے کہا کہ ہمارا بھی وہ دشمن ہے، تو مطلب ہم ایک ہو گئے، عربوں کو بھی اپنی طرف کر لیا، سعودیہ وغیرہ کو، کیونکہ سعودیہ اور ایران بھی ہے کیا ہے، مخالف ہیں، تو اس لیے کمسیدہ جال بنا لیا اپنے حلفاء کو متحد کرنے کے لیے دول عربیہ میں سے۔ ثم وقع نظرها علی العراق، پھر عراق پر نظر پڑی اس کی، وعرفت انها تمهد الطريق للوصول الى الغايات التي تريدها، اور وعرفت، اس نے جان لیا کہ یہ جو ہے عراق بھی راستہ ہموار کرے گا ان غایات تک پہنچانے کا، مقاصد تک جو چاہتا ہے امریکہ۔ فاعلنت، تو اس نے اعلان کر دیا، انها تشکل خطرا، کہ عراق بھی خطرہ بنتا ہے، تو شکل و خطرہ مطلب خطرہ بناتا ہے، مطلب خطرہ ثابت ہوتا ہے عراق بھی، علی سلامتہا، امریکہ کی سلامتی کے لیے، استقراریہ، اور اس کے چین و سکون کے لیے۔ فلا بد من شن الہجوم علیہا، تو اس کو دشمن کر کے یہ ثابت کیا کہ اب ہمارے لیے ضروری ہے اس پر حملہ کرنا، تو عراق پر پھر کیا کیا، حملہ کیا، اس کو وہ صدام حسین تھا نا، اس کو کیا کر دیا، پھانسی پہ چڑھا دیا نا، جی، تو فلا بد من شن الہجوم علیہا، اس نے کہا کہ اعلنت، اعلان کر دیا انہا، کہ ایران تشکلو، یہ تشکیل دیتا ہے خطرے کی، مطلب خطرہ ثابت ہوتا ہے اس کی سلامتی کے لیے امریکہ کی، اور چین و سکون کے لیے، استقرار مطلب وہاں کے پیس، وہاں کے امن کے لیے۔ فلا بد من شن الہجوم علیہا، تو اس لیے ضروری ہے امریکہ کے لیے حملہ کرنا، شن المنے حملہ کرنا، ہجوم من حملہ، شن الہجوم علیہا۔ ثم ابتدا تنظیم القاعدہ، پھر قاعدہ کی تنظیم کو انہوں نے اپنا کیا سمجھا، دشمن سمجھا، اسامہ بن لادن کی، ہے نا، اسامہ بن لادن کی تنظیم القاعدہ کو اپنا دشمن بنایا، داعش کو بنایا، داعش بھی ایک تنظیم ہے آج کل چل رہی ہے، وہ ابو بکر بغدادی وغیرہ ان سب کو مار دیا انہوں نے اپنے زوم میں، داعش کو بنایا، یہ بھی ایک تنظیم ہے، و جی ثم داعش، و عرفا بأسامہ بن لادن، و اور پہچان کرائی گئی اسامہ بن لادن سے، ملا عمر سے، ایمن زواہری سے، ابو بکر بغدادی سے، ان سب کا تعارف کرایا اس نے، عرفت ہو سکتا ہے، اس نے امریکہ نے تعارف کرایا ان سب کا۔ و نشرت عنہم کل ما نشرت، سب وہ مونس ہے نا، تو وہ عرفت ہی ہوگا، اس نے القاعدہ کا، وہ تھے اسامہ بن لادن اور ملا عمر طالبان کے تھے، تو ایمن زواہری بھی، ابو بکر بغدادی داعش کے تھے، تو ان سب کا تعارف کرایا۔ نشرت عنہم کل ما نشرت، ان کے بارے میں پھیلائی باتیں جو بھی پھیلائیں، وہ خدعت بہم العالم کلہ، اور ان کے ذریعے سے پوری دنیا کو دھوکہ دیا کہ ہم ان کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں۔ ودعت بأنهم، اور یہ بتایا اس نے، دعویٰ کیا بأنهم، کہ یہ لوگ، یعنی ایمن زواہری، ملا عمر، اسامہ بن لادن، ابو بکر بغدادی، یہ دنیا کے دشمن ہیں، من اخطر رجال العالم، دنیا میں سب سے خطرناک لوگ ہیں، ساری دنیا کو اپنا وہ بنانے کے لیے ہم نوا کہہ رہے ہیں، ہم تو سب پوری دنیا میں امن چاہتے ہیں، اس لیے ان کو مار رہے ہیں، کیونکہ یہ سب دنیا کے لیے کیا ہیں، خطرہ ہیں۔
वल आलम कुल्लू फी खतर, क्योंकि पूरी पूरा आलम क्या है, ख़तरे में है। उन्होंने इज़ा कानू अला कैदिल हयात, अगर ये लोग यानी मुल्ला उमर उसामा बिन लादिन ये लोग बक़ैद हयात रहे तो पूरी दुनिया ख़तरे में रहेगी। फलाबुद्दा मिनल क़ज़ाय अलैहिम, इसलिए उनको क्या करना ज़रूरी है, साफ़ करना ज़रूरी, उनका सफाया करना ज़रूरी है। फलाबुद्दा मिनत तहालुफ, और इसके लिए उन्होंने दूसरी हुकूमतों से पैक्ट कर लिया, तहालुफ माओ के मैंने पैक्ट कर लिया, उनके उनको अपना हलीफ बना लिया या उनके साथ जुड़ गए। बिलकिया में बेहजल अमर, इसके लिए सबको कहा गया कि दुनिया के ख़तरा है तो तुम भी हमारा साथ दो, कि हाँ बिल्कुल दुनिया का ख़तरा है तो मारेंगे ज़रूर, तो सबको मार दिया इन्होंने। ठीक है मालूम, ये ओ क्या करते हैं पागल हो।